بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم پیارے دوستوں، کیسے ہیں آپ سب دوست؟ امید کرتا ہوں آپ سب دوست ٹھیک ہوں گے اور آپ سب دوستوں کی ارننگ بھی بہت اچھی ہو رہی ہوگی. پیارے دوستوں، میں آپ کے اپنے چینل ارننگ تھنگس کے ساتھ حاضر ہوں. پیارے دوستوں، آج جو میں آپ کے لیے سائٹ لے کے آیا ہوں، یہ ایک فری ڈاج کوئن مائننگ سائٹ ہے اور اسے آئے ہوئے صرف ایک ہی دن ہوا ہے اور بہت اچھی سائٹ ہے. یہ آپ کو فری مائننگ کے لیے فری بونس بھی دے گی. جسٹ آپ نے یہاں پہ اپنا ڈاج کوئن کا ایڈریس ڈالنا ہے اور سٹارٹ مائننگ پہ کلک کر دینا ہے اور آپ کی فری کی مائننگ جو ہے وہ شروع ہو جائے گی. تو فرینڈز، چلتے ہیں سائٹ کی طرف. جیسے ہی آپ نیچے دیے گئے لنک پہ کلک کریں گے تو آپ کے سامنے سائٹ کا ڈیش بورڈ جو ہے وہ اس طرح سے اوپن ہوگا. جی فرینڈز، آپ یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں آپ کے سامنے سائٹ کا ڈیش بورڈ جو ہے وہ اوپن ہو چکا ہے. تو ہم سب سے پہلے چلتے ہیں ایف اے کیو پر. جیسے آپ یہاں پہ کلک کریں گے تو آپ کے سامنے ایف اے کیو اوپن ہو جائے گا. تو یہاں پہ یہ دیکھیں، یہ بتا رہا ہے کہ لانچ ہوئے اسے کتنی دیر ہوئی ہے. تو فرینڈز یہاں پہ دیکھیں، 11 اپریل 2019، یعنی ابھی اس کو ایک ہی دن ہوا. آج 12 اپریل ہے اور اس کو ایک ہی دن ہوا ہے. تو فرینڈز یہاں پہ آپ چلتے ہیں ہم سب سے پہلے نیچے. یہاں پہ منیمم اماؤنٹ وڈرا جو ہے، تو یہاں پہ فرینڈز جب آپ کے 100 ڈاج کوئن ہو جائیں گے تو آپ یہاں سے اپنا وڈرا جو ہے وہ لے سکتے ہیں. اور اس نے بتایا ہوا ہے کہ اس کی فیس جو ہے وہ 2 ڈاج کوئنز ہوگی. تو فرینڈز جسٹ آپ نے یہاں پہ اوپر آنا ہے. جی فرینڈز، یہاں پہ آپ نے رجسٹر پہ کلک کرنا ہے. جیسے آپ یہاں پہ کلک کریں گے تو آپ کے سامنے اس طرح سے یہ ڈیش بورڈ اوپن ہوگا. تو آپ نے یہاں پہ اپنا ڈاج کوئن کے ویلٹ کا ایڈریس ڈالنا ہے اور پروسیڈ پہ کلک کر دینا ہے. تو میں یہاں پہ اپنے ڈاج کوئن کا ایڈریس ڈالتا ہوں. جی تو فرینڈز، یہاں پہ میں نے اپنے ڈاج کوئن کا ایڈریس ڈال دیا اور پروسیڈ پہ کلک کرتے ہیں. جیسے آپ یہاں پہ کلک کریں گے تو یہ دیکھیں فرینڈز، یہاں پہ فری کی ارننگ جو آپ کی وہ شروع ہو جائے گی. تو فرینڈز، میں یہاں پہ پہلے تھوڑی سی دیر یہاں پہ آیا تھا اور میں نے اس سائٹ کو جوائن کیا ہے. تو فرینڈز جسٹ آپ نے یہاں پہ اپنا ڈاج کوئن کا ایڈریس ڈال کے اس کو سائن اپ کر لینا ہے اور آپ کی فری کی ارننگ جو ہے وہ شروع ہو جائے گی. تو اس کے علاوہ فرینڈز، اگر آپ یہاں پہ وڈرا بیلنس پہ کلک کریں گے تو ابھی یہ آپ کو کہے گا کہ آپ کا بیلنس جو ہے وہ یہاں پہ ابھی تک 100 ڈاج کوئنز نہیں ہوا. جب آپ کا یہاں پہ 100 ڈاج کوئن ہو جائے گا تو آپ یہاں سے جو اپنا وڈرا وہ لے سکتے ہیں. تو اس کے علاوہ اگر آپ یہاں پہ ری انویسٹ فنڈز پہ کلک کرتے ہیں تو آپ کا جتنا بھی یہاں پہ ہوگا، وہ کہہ رہا ہے کہ جب آپ کے 100 ڈاج کوئنز ہو جائیں گے تو آپ یہاں سے ری انویسٹ جو ہے وہ بھی کر سکتے ہیں. تو اس کے علاوہ فرینڈز، اگر آپ یہاں پہ ڈپازٹ کرنا چاہتے ہیں تو جیسے آپ یہاں پہ اس کے پلانز پہ کلک کریں گے تو آپ کے سامنے اس کے تمام پلانز جو ہیں وہ اوپن ہو جائیں گے. یہ اس کا جو ہمیں ملا ہے فری کا پلان ہے. اور اس کے نیچے ہم آتے ہیں تو یہاں پہ 100 ڈاج کوئنز کا فرینڈز، اگر آپ یہاں پہ اپنے 100 ڈاج کوئن انویسٹ کرتے ہیں تو آپ کو ڈیلی یہاں پہ 5% جو ہے وہ ملے گا. اور یہاں پہ آپ کو دیکھیں فرینڈز، میکسیمم 49 ڈاج کوئنز جو ہیں پروفٹ ہوگا. تو فرینڈز یہاں پہ آپ کو ڈیلی 5 ڈاج کوئنز ڈیلی آپ کو یہاں پہ فرینڈز 5 ڈاج جو ہے وہ پروفٹ ہوگا. تو فرینڈز اس کے علاوہ جو دوست یہاں پہ کرنا، یہ 50,000 ہے، یہ میرے خیال میں 2,50,000 ہے. اور یہاں پہ آپ جتنا انویسٹ کریں گے اتنا آپ کو یہاں پہ اس نے پروفٹ جو ہے وہ شو کیا ہوا ہے. تو فرینڈز، ہم یہاں پہ انویسٹ کرنے کے بجائے جسٹ ہم یہاں پہ فری کی ارننگ جو ہے وہ کریں گے. اور اس کے علاوہ اگر آپ ریفرنس پہ کلک کرتے ہیں تو آپ کے سامنے آپ کا ریفرل لنک جو ہے وہ آپ کو مل جائے گا، جو آپ اپنے فرینڈز میں شیئر کر کے اپنی ارننگ میں اور زیادہ اضافہ جو ہے وہ کر سکتے ہیں. تو فرینڈز یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ کہہ رہا ہے کہ آفر آف ڈپازٹ آف یور ریفرنس، اگر آپ کے ریفرنس لنک سے کوئی ڈپازٹ کرتا ہے تو آپ کو 8% جو ہے یہاں سے پروفٹ جو ہے وہ ملے گا. تو فرینڈز یہ دیکھیں، یہ جس طرح یہ میرا ریفرل لنک ہے اسی طرح آپ کا بھی ریفرل لنک ہوگا. تو آپ اس کو کاپی کر کے اپنے فرینڈز میں شیئر کریں گے تو آپ جتنے بھی دوست آپ کے ساتھ جوائن ہوں گے تو آپ کو یہاں سے بہت زیادہ جو ہے وہ پروفٹ ہوگا. تو اس کے علاوہ اگر آپ کا کوئی بھی دوست یہاں پہ انویسٹ نہیں بھی کرتا تو آپ کو یہاں سے 1% سے 100% تک یہاں پہ جو انکم ہے وہ ہوتی رہے گی. تو فرینڈز یہ سائٹ تھی. جو دوست جوائن ہونا چاہیں اس کا لنک جو ہے میں نے نیچے دے دیا ہے، وہ وہاں سے جوائن ہو سکتے ہیں. تو فرینڈز ویڈیو دیکھنے کا شکریہ. اگر ویڈیو اچھی لگے تو پلیز ویڈیو کو لائک ضرور کر دیں، اور جو دوست نئے ہیں وہ چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل کے آئیکن پہ دبا دیں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن جو ہے وہ آپ کو بآسانی مل سکے اور آپ کی ارننگ میں اور زیادہ بہتری ہو سکے. شکریہ فرینڈز، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.